سبحان الله کہ ہو گئے کہ جلسہ حشر میں ایسا جس میں سرکار کی عظمت خطاوت ہوگی کہ ہو گئے کہ جلسہ حشر میں ایسا کہ جس میں سرکار صدر محشر ہمارا رب ہوگا حضرت بلبل صدرہ کی نقاوت ہوگی کہ صدر محشر ہمارا رب ہوگا حضرت بلبل صدرہ کی نقاوت ہوگی کہ ہو سر مصطفیٰ کا سجدے میں کہ ہوگا سر مصطفیٰ کا سجدے میں کہ جب پریشانی کے رب کہے گا یہ میرا وعدہ ہے کہ اس کو بخشوں گا تیری جس میں محبت ہوگی رب کہے گا یہ میرا وعدہ ہے کہ اس کو بخشوں گا تیری جس میں محبت ہوگی کہ صدر محشر ہمارا رب ہوگا حضرت بلبل صدرہ کی نقاوت ہوگی اور آخری شعر کہ میں پڑھوں گا حشر کی بھیڑ میں کر مجھ کو اجازت ہوگی کہ سن کے نعرہ لگائیں گے سنی اور وہابی کے لیے تو قیامت ہوگی ہوگی صدر محشر ہمارا رب ہوگا حضرت بلبل صدرہ کی نقاوت ہوگی مقدہ دعاؤں کے ساتھ کہ اعلیٰ حضرت وہاں پہ جائیں گے کہ اعلیٰ حضرت وہاں پہ جائیں گے جس جگہ ان کی غلاموں کو ضرورت ہوگی کہ تو ہے رضوی نات خان فیضی